حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلیٰ اخلاق دکھانے کی مختلف حالتوں کا ذکر فرماتے ہوئے فرمایا کہ اعلیٰ اخلاق کا پتہ دو حالتوں میں لگتا ہے، ابتلاؤں میں بھی اور تنگی کی حالت میں بھی، اور ابتلاؤں اور تنگی کی حالت میں، اور انعام اور کشائش کی حالت میں۔ ابتلاء اور تنگی میں جو صبر اور اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کا نمونہ دکھائے وہ اعلیٰ اخلاق کا مالک ہے، اور انعام اور حکومت میں جو عاجزی اور انصاف قائم کرے وہ اعلیٰ اخلاق والا کرا سکتا۔ اور یہ دونوں حالتیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں روشن ہو کر ظاہر ہوتی ہیں، جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ کس طرح فتح مکہ کے موقع پر اپنے دشمنوں کو، جانی دشمنوں کو بھی معاف کر دیا،